अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल एन टीवी उर्दू। इस चैनल में हम आपके लिए बहुत ही इंटरटेनमेंट से भरपूर वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। एक आदमी दूसरे से, तुम जहाज में सफर क्यों नहीं करते? दूसरा आदमी, इसलिए कि मुझे मरने से डर लगता है। पहला आदमी, तुम्हें बिल्कुल नहीं डरना चाहिए, आदमी तभी मरता है जब इसका वक्त आ जाए। दूसरा आदमी, अच्छा फर्ज करो मैं एक जहाज में सफर कर रहा हूँ, मेरे मरने का वक्त तो नहीं आया, लेकिन पायलट के मरने का वक्त आ जाए तो फिर? बाप ने बेटे से कहा, देखो ये आज तुम्हारी टीचर की तरफ से मुझे एक खत मिला है। बेटा, अब्बू आप फिक्र ना करें और मुझे 50 रुपए दे दें बस, मैं अम्मी को नहीं बताऊंगा। एक शेख साहब ने एक बकरी पाल रखी थी जिसे वो महंगे दामों बेचना चाहता था। एक दफा शेख साहब ने ख्वाब में देखा कि वो बकरी का किसी से सौदा कर रहे हैं और बकरी को 2500 रुपए में बेच रहे हैं, जबकि बकरी की असल कीमत 2000 थी और ग्राहक 2200 रुपए देने को तैयार था। शेख साहब अड़े रहे कि 2500 में ही दूंगा और ग्राहक जो है वो छोड़ने लगा। शेख साहब की आंख खुल गई। शेख साहब घबराहट में उठे और बोले, यार अच्छे भले 2200 रुपए दे रहा था तो मैंने लिए ही नहीं। शेख साहब ने फौरन आंखें बंद की और बोले, लाओ 2200 रुपए ही दे दो। एक शख्स रात को जख्मी हालत में सड़क पर पड़ा था। पुलिस ने इब्तदाई रिपोर्ट तैयार की और होश आने पर इस शख्स से पूछा, क्या तुम शादीशुदा हो? इस शख्स ने जवाब दिया, कसम ले लो बीवी ने नहीं मारा, बल्कि गाड़ी की टक्कर से जख्मी हुआ हूँ। एक बस में 2 लड़कियां सफर कर रही थीं। इनमें से एक लड़की गोरी थी और दूसरी सांवली। सांवली लड़की ने गोरी लड़की से पूछा, आप खूबसूरती के लिए कौन सी क्रीम इस्तेमाल करती हैं? फेयर एंड लवली, गोरी लड़की ने जवाब दिया और पूछा, आप कौन सी क्रीम इस्तेमाल करती हैं? पिछली सीट से आवाज आई, चेरी ब्लॉसम। एक औरत ने अपनी पड़ोसन से हैरानी से पूछा, तुम्हारे कपड़े हमेशा मुझसे ज्यादा उजले और बेहतरीन धुले होते हैं, क्या राज है? पड़ोसन, मैं डंडे का इस्तेमाल करती हूँ। औरत, आज के दौर में भी डंडे से कपड़े धोती हो? पड़ोसन, अरे नहीं, कपड़े तो मेरे शोहर धोते हैं, मैं तो डंडा पकड़कर सर पे खड़ी रहती हूँ। पुलिस वाला, पार्क में ऐसे क्यों बैठे हो? आदमी, हम दोनों शादीशुदा हैं। पुलिस वाला, तो घर में बैठो ना। आदमी, इसका शोहर और मेरी बीवी बुरा मानते हैं। चूल्हे के पास घंटा पूरा खड़े रहो, थोड़े ब्राउन होते ही नहीं। 2 मिनट मोबाइल को इस्तेमाल कर लो, सड़ के सुहा हो जाते हैं। उस्ताद अकरम से, अकरम अगर तुम्हारे अब्बू की जेब में 1000 रुपए हैं और तुम्हारी अम्मी इसमें से 500 रुपए निकाल लें, बाकी कितने बचेंगे? अकरम, कुछ भी नहीं। उस्ताद, बाकी 500 रुपए बचेंगे, तुम हिसाब बिल्कुल नहीं जानते। अकरम, नहीं टीचर, बाकी कुछ नहीं बचेंगे, आप मेरी अम्मी को नहीं जानते। एक मियाँ बीवी बाहर जा रहे थे कि अचानक इनकी बिल्ली कूदकर घर में वापस भाग गई। मियाँ फिर घर में पलटा, इतने में टैक्सी आ गई। बीवी ने सोचा कि कहीं टैक्सी वाले को अंदाजा ना हो जाए कि घर खाली है और बोली, वो मेरे शोहर अपनी सास को खुदा हाफिज करने गए। थोड़ी देर में शोहर हाँफता हुआ वापस आया और बोला, माफ करना देर हो गई, वो मुसीबत पलंग के नीचे घुस गई थी, मुझे हैंगर से मारना पड़ा तब बाहर निकली। सच्चा दोस्त वही होता है जो रोजाना बाकायदगी से आपकी बेइज्जती करे, वरना प्यार तो महबूबा भी कर ही लेती है जनाब। हाँ, अगर मजीद बेइज्जती करवानी है तो शादी कर लें। दौलत की अहमियत ना होती तो लड़कियों के ख्वाबों में सिर्फ शहजादे ही क्यों आते? कभी किसी लड़की को कहते हुए सुना है कि मेरे ख्वाबों का मोची मुझे लेने आएगा? लॉकडाउन में नरमी के बाद 2 वक्त की रोटी के लिए तंग अवाम शॉपिंग के लिए दुकानों पर टूट पड़ी। कोरोना वायरस ने हाथ खड़े कर दिए। अज़दवाजी जिंदगी तब ही कामयाब हो सकती है जब मियाँ बीवी एक दूसरे की बात को ऐसे समझें जैसे मेडिकल स्टोर वाला डॉक्टर की लिखी हुई पर्ची समझता है। बाजारों में इतना रश
رونا بھی اس کو دیکھ کر شرمندہ ہو رہا ہے کہ ذرا بھی میری سیلف ریسپیکٹ نہیں. اللہ ہی اس قوم کو بچا سکتا ہے. لاک ڈاؤن کا غم تو انہیں ہوگا جو عید پر گھومنے نکلتے تھے. ہم تو پہلے بھی سوتے تھے, اب بھی سو کر عید منائیں گے. بیوی شوہر سے, دیکھو جی جب میں کام کر رہی ہوں تب رومانٹک نہ ہوا کرو. کام کرتی ہوئی ماسی بولی, بیگم صاحبہ میں بھی صاحب کی اس حرکت سے بڑی تنگ ہوں. ایک دن سب کی شادیاں ہو جائیں گی, بس میں, شیخ رشید اور سلمان خان رہ جائیں گے. ایک بار ایک آدمی نے 100 بار خون عطیہ کرنے کا ریکارڈ قائم کیا. بلڈ بینک انتظامیہ نے اس کی بیوی کو بھی انعام دیا. آدمی کی بیوی نے حیران ہو کر پوچھا, مجھے انعام کیوں؟ انتظامیہ نے مسکرا کر جواب دیا, آپ نے خون نہیں پیا تبھی تو ہم نے لیا. لڑکی, جب میں پاس ہوئی تھی تو میرے پاپا نے مجھے 8,000 کا سوٹ لے کر دیا تھا. پپو, بس صرف 8,000 کا سوٹ. جب میں فیل ہوا تھا تو میرے پاپا نے مجھے 1.5 لاکھ کا رکشہ دے کر دیا تھا. پاکستانی مردوں کے دل اتنے بڑے ہیں, اگر ان میں ساری دنیا کی عورتیں سما جائیں پھر بھی ان کے دل میں 70 حوروں کی گنجائش رہے گی. ایک گھڑی ساز نے اپنی روٹھی ہوئی بیوی کو کچھ اس طرح سے خط لکھا, میں نے ہمیشہ تیرا ساتھ دیا, تم بھی میرا ساتھ دو. ہم دونوں کو ہمیشہ ایک ساتھ رہنا ہے, اس لیے مجھ سے روٹھنے کی غلطی دوبارہ مت کرنا. جوڑے آسمان پر بنتے ہیں اور زلزلہ زمین پہ آتا ہے. نیوٹن نے بے شک گریوٹی لا دریافت کیا ہے, مگر خالی کینچی چلانے سے گھر میں لڑائی ہوتی ہے, یہ ہم پاکستانیوں نے دریافت کیا ہے. شوہر نے بیگم کو نئی گاڑی لے کر دی تو اسے ایک انتہائی انمول نصیحت کی, کوشش کرنا اسے زبان سے زیادہ تیز نہ چلانا. کرونا وائرس سے التماس ہے کہ اپنے گھر پر ہی رہے, باہر پاکستانی عوام بھوکے شیروں کی طرح گھوم پھر رہی ہے. دوسرے ممالک میں لوگ ہسپتال میں کسی سے ملنے جائیں تو کارڈ یا پھول لے کر جاتے ہیں, اور ہمارے ہاں 2 درجن کیلے, 3 کلو سیب اور 4-5 جوس کے ڈبے. مریض بیچارہ تو کچھ کھاتا پیتا نہیں, ہم کھا پی جاتے ہیں. ضروری نہیں بیگم کو شوہر پر غصہ آیا ہو تو وہ اس کا اظہار لڑ جھگڑ کر ہی کرے گی. کچھ بیویاں کھانے میں نمک مرچ زیادہ ڈال کر بھی انتقام لے لیتی ہیں. میں نے ارطغرل غازی کی 5-6 قسطیں مزید دیکھ لی نا تو اپنی CD 70 بیچ کر گھوڑا خرید لینا. ماں تو ماں ہوتی ہے, پیسے 500 روپے مانگو تو 100 دیتی ہے, روٹی 1 مانگو تو 2 دیتی ہے. جب آپ بہت زیادہ دکھی ہوں تو 1 عدد سبز مرچ لیں اور اسے چبانا شروع کر دیں. یقین کریں آپ اپنا بڑے سے بڑا دکھ بھی بھول جائیں گے. مجھے بچپن سے ہی کھانے پینے کا بڑا شوق تھا. چھوٹا تھا تو کبھی ماں کے جوتے کھا لیتا تھا اور کبھی باپ کی ڈانٹ کھا لیتا تھا. جب تھوڑا بڑا ہوا تو اسکول کا کام نہ کرنے پر ماسٹر جی سے ڈنڈے بھی کھا لیتا تھا. تھوڑا اور بڑا ہوا تو ویگنوں اور بسوں میں دھکے کھا لیتا تھا. تھوڑا اور بڑا ہوا تو لڑکیوں سے ٹائم پوچھنے پر سینڈل بھی کھا لیتا تھا. میرے دوست مجھ پر رشک کرتے تھے کہ بڑے کھاتے پیتے گھرانے کے ہو تم تو. محلے میں اگر کوئی شکایت آ جاتی تو خود کو معصوم ثابت کرنے کے لیے قسمیں بھی کھا لیتا تھا. پھر یوں ہوا کہ میری شادی ہو گئی اور اب میں سب کچھ گھر میں ہی کھا لیتا ہوں. ایک گوالا رمضان کے مہینے میں سحری کے وقت اپنے کسی گاہک کے مکان پر دودھ دینے گیا تو اندر سے خاتون کی آواز آئی, دودھ جلدی لایا کرو. گوالے نے جواب دیا, بیگم صاحبہ دودھ تو جلدی لے آؤں مگر کیا کروں, میرے محلے کے نلکے میں پانی ہی صبح 4 بجے آتا ہے. یہ اس وقت کی بات ہے جب پاکستانی ٹیم کے کپتان انضمام الحق ہوا کرتے تھے. ٹیم UK کے دورے پر گئی ہوئی تھی.
اور جس ہوٹل میں ٹھہری تھی اس کی 16 منزلیں تھیں اور پاکستان کی ٹیم کو 16ویں منزل پر ٹھہرایا گیا تھا۔ جب پاکستانی باہر سے انجوائے کرتے ہوئے واپس ہوٹل پہنچے تو لفٹ بند ہو چکی تھی، تو انہوں نے ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کے لیے کہا کہ 16 کے 16 لڑکے ہر منزل پر ایک لطیفہ سنائیں گے، اس طرح سفر ہمارا آسانی سے کٹ جائے گا۔ جبکہ فیصلہ کیا گیا کہ کپتان کمرے کے پاس پہنچ کر آخری منزل پر لطیفہ سنائے گا۔ چنانچہ اسی طرح ہوا، ہر کھلاڑی نے ایک ایک لطیفہ سنایا اور اس طرح 16 منزلیں طے کی۔ 16ویں منزل پر جب انضمام الحق کی باری آئی تو انضمام الحق نے ہامتے ہوئے کہا کہ اب اس سے بڑا لطیفہ کیا سناؤں کہ میں چابی نیچے کاؤنٹر پر بھول آیا ہوں۔ میاں بیوی کی آپس میں ناچاکی ہو گئی۔ ان دونوں کی ایک دوسرے سے دوسری شادی تھی۔ ناچاکی اتنی بڑھ گئی کہ معاملہ عدالت تک پہنچ گیا۔ شوہر طلاق دیتا تھا، بیوی طلاق دیتی نہیں۔ جج نے پوچھا تم کیا چاہتی ہو؟ کہنے لگی یہ مجھے اس حالت میں چھوڑ دے جس میں اس سے شادی سے پہلے تھی۔ جج نے پوچھا وہ کیا حالت تھی؟ کہنے لگی میں اس سے شادی سے پہلے بیوہ تھی۔